اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. ساری دنیا کا رہبر مدینے میں ہے. علی سبحان اللہ بولو درود. ساری دنیا کا رہبر مدینے میں ہے, سارے نبیوں کا افسر مدینے میں ہے, ساری دنیا کا رہبر مدینے میں ہے, سارے نبیوں کا افسر مدینے میں ہے. اپلیکیشن گنہگار بھیجنا کیوں, اپلیکیشن گنہگار بھیجنا کیوں, بخشوانے کا دفتر مدینے میں ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. روز بٹتا ہے پھر بھی گھٹتا نہیں, دوستوں کتنا ڈالر مدینے میں ہے. روز بٹتا ہے پھر بھی گھٹتا نہیں, دوستوں کتنا ڈالر مدینے میں ہے. جس کے اشتاق میں ہے سبھی نعمتیں, نعمتوں کا وہ نر مدینے میں ہے. عاشقوں پر کسی کی حکومت نہیں, عاشقوں پر کسی کی حکومت نہیں, اپنا جنرل گورنر مدینے میں ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہ ہمارے پڑھنے کو قبول فرمائے. پڑھتے رہو درود, پڑھتے رہو.